अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं। और लड़की में जिन आ गया का चौथा हिस्सा। शरफू अपनी ज़ायद आमदनी के लिए लगातार कोशिशें कर रहा था। हर 2-3 महीने में वो एक ऐसी लड़की तलाश करने में ज़रूर कामयाब हो जाता जिसके माँ बाप को भी वो किसी न किसी तरीके से राज़ी कर चुका होता था, और लड़की भी चौधरी को पसंद आ जाती। मगर हर ऐसी लड़की चौधरी के पास आने से पहले जंडल गंबाटा की दोस्ती का जिक्र छेड़ देती। इसके साथ ही चौधरी कोई ना कोई बहाना बनाकर अपना इरादा तब्दील कर लेता। जंडल गंबाटा का तस्वर अब चौधरी के दिमाग पर इतना सवार हो चुका था कि कई बार वो इसे ख्वाब में भी नजर आने लगा। वो जंडल गंबाटा को देखकर डर जाता। इसका एक असर तो ये हुआ कि चौधरी ने इस इलाके की लड़कियों के बारे में सोचना ही बंद कर दिया। न जाने इसके दिमाग में जंडल गंबाटा की क्या शक्ल थी, मगर आमना बीबी ने इसे कई बार बताया कि वो सोए हुए अक्सर जंडल गंबाटा के नाम के किसी शख्स से लड़ता रहता है। इधर 16 साल की उम्र को पहुंचने तक रज़िया का रंग और रूप ऐसा निखर आया था कि वो नावलों अफसानों की शहजादी लगने लगी थी। वही रज़िया जो 14 साल की उम्र में 14 साल की भी नहीं लगती थी, अब 16 साल की उम्र को पहुंचकर 18 साल की भरपूर औरत दिखने लगी थी। तनी हुई कमान, बदन सेहतमंद, जिस्म हरनी जैसी नशीली मगर ललकारती हुई आंखें और चाल में एक पुरवकार तमकनत। आम आदमी के लिए तो इसके चेहरे पर नज़र टिकाना भी आसान न रह गया था। वो अपने खेतों में दूसरी औरतों के साथ मिलकर काम करते हुए खुरदरे कपड़े की शलवार कमीज पहनती और लंबे स्याह घने और चमकदार बालों को मर्दों की तरह एक पगड़ी में छुपाए रखती। सामान लेकर मंडी भी इसी हुलिये में जाती। अलबत्ता अपने घर में वो एक खूबसूरत नाजुक मगर एक बारौब औरत का रूप धार लेती। बाप के छोटे से मकान में इसने 3 खुले कमरों और एक वसी गुसल खाना का इजाफा कर लिया था। हफ्ते में 2 दिन घर में रहकर वो अपने रूप सिंगार पर भी तवज्जो देती, और इस ज़मन में मददगार औरतें भी अपनी ड्यूटी दिया करती थीं। सादिया अहमद अब वापस अपने घर जा चुकी थी। वो दरअसल कोई बाकायदा उस्तानी थी भी नहीं, बेशक अच्छी तालीम याफ्ता थी और एक खासे पढ़े लिखे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। इत्तफाक ये हुआ कि जब रज़िया को किसी ऐसी मददगार की ज़रूरत पड़ी तो इस वक्त वो खुद भी काम की तलाश में थी। इसके खावंद की, जो एक प्राइवेट कंपनी में मुलाजिम था, अचानक नौकरी छूट गई थी। घर के अखराजात चलाना मुश्किल हो रहे थे। दोनों मियाँ बीवी ने मशवरा किया कि सादिया अहमद रज़िया की नौकरी पर चली आई। इस दौरान में खावंद ही बच्चों को संभालता रहा। जब तक सादिया अहमद के खावंद को नौकरी मिली, रज़िया को भी अब इसकी ज़्यादा ज़रूरत ना रह गई थी, सो वो वापस अपने बच्चों की जिम्मेदारी संभालने घर लौट आई। रज़िया का इससे मिलना जुलना अब भी जारी था। वो जब भी किसी काम से शहर आती तो मौका पाते ही सादिया अहमद के पास पहुंच जाती, इसलिए बहुत से तोहफे ले जाती और घंटों इसके साथ गुजारती। रज़िया एक ताबेदार शागिर्द की तरह अब भी हर काम के लिए इससे मशवरा लेती। सादिया भी पूरे दिल से इसकी रहनुमाई करती। मर्दों की इस दुनिया में इज्जत से जीने के तरीके और दानाई की हर बात जो खुद जानती थी वो रज़िया को समझाने की कोशिश करती रहती। रज़िया के खेतों पर काम करती हुई औरतों ने साबित कर दिया था कि अफजाइश चाहे इंसानों की हो या नबात की,
یا نباتات کی۔ ان کی نگہداشت جس محبت سے عورت کر سکتی ہے ویسے کوئی مرد نہیں کر سکتا۔ بیج بونے سے لے کر اسے سینچنے اور اس کی دیکھ ریکھ کرنے کی خاص طاقت جو فطرت نے عورت کو دی ہے وہ مردوں کے حصے میں نہیں آئی۔ یہی وجہ تھی کہ ایک مربع اراضی پر محیط رضیہ کے کھیتوں کو حکومت کی طرف سے ایک مثالی فارم کا درجہ دے دیا گیا۔ محکمہ زراعت کے بڑے بڑے لوگ دور دور سے اسے دیکھنے آتے، اسے سراہتے اور اس مثالی فارم کی ترقی کے لیے جاری کیے گئے فنڈز میں مزید اضافہ بھی کرتے رہتے۔ چودھری حاکم نے اپنے ذرائع سے کئی بار ان معاملات میں روڑے اٹکانے کی کوشش کی مگر اسے کامیابی نصیب نہ ہو سکی۔ یوں ملکی سیاست میں بڑے بڑے اہم سازش منصوبے بنانے والا چودھری حاکم اس چھوٹی سی لڑکی کے سامنے بے بس نظر آتا تھا۔ یہ 25 ایکڑ جو کبھی چودھری حاکم کی ملکیت تھے اب وہاں چودھری کا نام تک بھی نہیں لیا جاتا تھا۔ ان کی مالک اب رضیہ تھی۔ چودھری کی سینکڑوں مربع زمین کے عین درمیان میں مثالی فارم کے نام سے مشہور صرف ایک مربع اراضی کا یہ ٹکڑا اس کے سینے پر مونگ دل رہا تھا۔ اس آگ میں جلتا ہوا چودھری آئے دن وکیلوں اور پٹواریوں سے مشورہ کرتا کہ کیا طریقہ ہے جو وہ زمین واپس حاصل کر سکے۔ رضیہ کو اس کے ارادوں کی خبر ملی تو وہ سیدھی اس کے پاس جا پہنچی۔ اس نے چودھری کو بتایا کہ کھیت ملکیت کے نام کی بنیاد پر نہیں بلکہ اس محبت کے سبب ترقی کرتے ہیں جو ان سے کی جاتی ہے۔ اس نے چودھری کو وارننگ بھی دی کہ اگر وہ اپنے ان شیطانی ارادوں سے باز نہیں آیا تو وہ اسے ایسی حالت میں پہنچا دے گی جہاں مرنا اس کے بس میں نہیں ہوگا اور زندگی اس کا ساتھ نہیں دے گی۔ چودھری کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج تھا مگر اسے ابھی اس عفریت کا مقابلہ کرنے کے لیے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بہار اپنے عروج پر تھی، صرف سرسوں کے کھیت ہی پیلے پھولوں سے بھرے ہوئے نہیں تھے بلکہ کیکر کے درختوں کی شاخیں بھی سونے کی ننھی ننھی کلیوں سے لدی ہر آنے جانے والے کو فخریہ انداز میں دیکھ رہی تھیں۔ رضیہ نے بینک کے ذریعے قسطوں پر ایک ٹریکٹر ٹرالی اور ایک چھوٹی گاڑی بھی خرید لی تھی۔ ان دنوں اس کے فارم سے سبزیوں کی لدی ہوئی ٹرالی روز شام کو شہر کا رخ کرتی اور دوسرے دن نوٹوں سے بھرے ہوئے تھیلے لے کر لوٹتی۔ 18 سال کی عمر میں ہی رضیہ کی ذہانت، قابلیت، محنت اور حسن کا ڈنکا بج رہا تھا۔ جن خاندانوں میں طلاق یافتہ لڑکیوں کو آج تک اچھوت سمجھا جاتا تھا ان کے نوجوان بھی اب رضیہ کے خواب دیکھنے لگے تھے۔ انہی دنوں چودھری حاکم کے بڑے بیٹے چودھری اکبر کی گاؤں میں آمد ہوئی۔ وہ کئی مہینے پہلے MBA کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد اب کوئی اچھا سا کاروبار کرنے کی منصوبہ بندی میں مصروف تھا۔ اس کا قیام تو پڑھائی کے دوران بھی لاہور کے ایک علیحدہ بنگلے میں رہا تھا جہاں اسے نوکر چاکر اور ہر طرح کا آرام حاصل تھا۔ وہ اب بھی وہیں رہ رہا تھا۔ اس کا چھوٹا بھائی چودھری انور بھی اس کے ساتھ اسی بنگلے میں رہائش پذیر تھا۔ باپ کے فارم ہاؤس میں تو دونوں کبھی کبھار ہی جاتے تھے لیکن آپس میں بھی دونوں کی سوچوں میں کوئی سانجھ نہ تھی۔ ایک بات البتہ دونوں میں مشترک تھی، دونوں کو ایک ہی باپ کی کھیتی باڑی یا انداز سیاست سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ بڑا یعنی اکبر تو کسی بڑے کاروبار کے دھیان میں تھا مگر چھوٹا نفسیات اور تاریخ کا طالب علم تھا۔ اس کے پروگرام میں MA تاریخ اور MSc نفسیات کی ڈگری کا حصول ضروری تھا۔ چودھری اکبر اپنے کچھ سرمایہ دار اور مہم جو دوستوں کے ساتھ بہار کے موسم میں آنے والے پرندوں کے شکار کے لیے آیا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ یہاں آ کر رضیہ کی محبت کا شکار ہو جائے گا۔ گاؤں کی زندگی تو کیا، اسے تو کبھی اپنی عیاشیوں کی ضمن میں بھی دیہاتی لڑکیوں میں کوئی دلچسپی نہ رہی تھی۔ باپ کے بارے میں بھی ایسی خبروں کو اس نے کبھی توجہ کے قابل نہیں سمجھا تھا۔ اس وقت وہ اپنے دوستوں کے ہمراہ باپ کی حویلی میں قیام پذیر تھا۔ وہ سب صبح کے ناشتے کے بعد ہی نوکروں کو ہمراہ لیتے اور پرندوں کے شکار کو نکل جاتے۔
दिन भर वो शिकार करते, शाम को हवेली आकर शराब पीने और मौसीकी सुनने में मसरूफ़ हो जाते। इनकी भूख के तेज़ होने तक दिन भर का किया हुआ शिकार पककर इनके दस्तरख्वान पर आ जाता और खाना खाने के बाद सिवाय चौधरी अकबर के सब गहरी नींद सो जाते। चौधरी अकबर जब से यहाँ आया था वो रज़िया के हुस्न, इसकी ज़हानत और हर दिल अजीज़ी की खबरें सुन रहा था। वो चंद दिन इसके बाप की बीवी रह चुकी थी। इसकी थोड़ी बहुत भनक तो थी, मगर वो इतनी छोटी उम्र में इस इलाके की ऐसी अहम शख्सियत बन चुकी है, इसके वहमो गुमान में भी नहीं था। लगातार कई दिनों तक बार बार इसके कसीदे सुनने के बाद एक दोपहर वो बिन बुलाए मेहमान की तरह अकेला इसके फार्म पर जा पहुंचा। रज़िया अपने काम में मसरूफ़ थी। इसके चाचे ने चौधरी अकबर को इज्जत से बिठाया और इसकी खातर तवाज़ा की। फिर चौधरी के इसरार पर रज़िया भी इसे मिलने आ गई। इसके पास वक्त कम था, इसलिए ज़्यादा देर वहाँ रुक ना सकी थी। इसने चौधरी अकबर को खुशामदीद कहा और थोड़ी देर बाद माजरत करके चली गई। वो तो चली गई, लेकिन चौधरी अकबर पर जैसे जादू कर गई। वहाँ से आने के बाद भी इसके दिमाग पर रज़िया की आवाज़, इसका बारौब और पुरवकार सरापा छाया रहा। चंद दिन वहाँ गुजार कर चौधरी अकबर के दोस्त तो वापस चले गए, लेकिन वो खुद वहीं रुक गया। मगर माँ के फौत हो जाने के बाद चूँकि इनायत बेगम ने ही दोनों भाइयों की इब्तदाई परवरिश की थी, इसलिए वो दोनों भी इनायत बेगम की बहुत इज्जत करते थे। वो जब कभी भी हवेली आते तो इनके क़यामुत आम और आराम व आसाइश का ख्याल भी इनायत बेगम अपने ज़िम्मे ले लेती थी। दोनों भाई इनायत बेगम की बेटियों, अपनी सुतीली बहनों से भी बहुत प्यार करते थे। इनायत बेगम अपनी बेटियों को आला तालीम दिलवाना चाहती थीं और वो दोनों भाई इसके इस इरादे के पूरे पूरे हामी थे। चौधरी अकबर जब अपनी सी कोशिश कर चुका और इसे रज़िया से मुलाकात का मौका ना मिला, तो इसने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार इनायत बेगम से कर दिया। इसने अकबर को समझाने की कोशिश भी की कि एक तो वो इसके बाप की बीवी रह चुकी है, लोग क्या कहेंगे, दूसरे अब वो एक बड़ी शख्सियत बन चुकी है, इलाके में इसका नाम है। चौधरी हाकिम के खिलाफ इसके दिल में नफरत भी बहुत है। कहीं ऐसा ना हो कि मुलाकात पर वो अकबर के शायानो शान सलूक ना करे और अकबर की इज्जत में कमी आ जाए। मगर अकबर अपनी जिद पर कायम रहा तो इनायत बेगम ने ऐसी मुलाकात की कोशिश की हामी भर ली। मुलाकात रज़िया के घर पर होना तय पाई। चौधरी अकबर मुलाकात के लिए पहुंचा तो पहले इसे बड़े कमरे में बिठाकर चाय पिलाई गई और कुछ देर इंतज़ार भी कराया गया। घर के बाहर से तो इसका गुमान भी नहीं होता था, मगर कमरे की अंदरूनी सजावट काबिले दीद थी। रज़िया कमरे में दाखिल हुई तो हैरत का एक और पहाड़ चौधरी अकबर के सर पर टूटा। वो नहायत कीमती जनाना लिबास में मलबूस थी। बाल तो ऐसे लगता था जैसे किसी ब्यूटी पार्लर से बनवाए गए हैं। इसके अंदर आते ही किसी आला परफ्यूम से पूरा कमरा महक उठा। वो तकरीबन 40 मिनट इस कमरे में मौजूद रही और सारा वक्त अकबर की तालीम, इसके आइंदा इरादों और इसकी सौतेली बहनों की पढ़ाई के बारे में गुफ्तगू करती रही। चौधरी अकबर ने बार बार कोशिश की, लेकिन वो बातचीत को रज़िया के हुस्न व जमाल या इससे मुतल्लक अपनी पसंदीदगी की न मोड़ सका। रज़िया ने इसे ऐसा मौका ही नहीं दिया। चौधरी अकबर की ख्वाहिश और इनायत बेगम की मदद से दोनों की 3 और ऐसी मुलाकातें हुईं, लेकिन 1000 कोशिश के बावजूद अकबर अपनी आरजू को जुबान पर ना ला सका। आखिर एक दिन खाना ख़त्म होने के बाद खुद रज़िया ने ही बात का आगाज़ किया। देखो चौधरी अकबर, अगर तुम मुझे एक नौजवान लड़की समझकर यहाँ मिलने चले आते हो जो तुम्हारी मौजूदगी से खुश होगी, तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। मुझे इस वक्त किसी मर्द की ज़रूरत नहीं और तुम्हारी तो बिल्कुल भी नहीं। तुम्हारे बाप ने अमूमी तौर पर इस इलाके के अवाम के साथ
یہاں کی کئی نوجوان لڑکیوں کے ساتھ اور پھر خاص طور پر جو کچھ میرے ساتھ کیا، اس کے زخم ابھی تک تازہ ہیں اور بہت تکلیف دے رہے ہیں۔ چودھری اکبر نے موقع غنیمت جانا اور بغیر کسی تمہید کے بولا، میں ان سب دکھوں کا مداوع کرنا چاہتا ہوں۔ رضیہ، میں تم سب کے لیے انصاف کا ماحول پیدا کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا، تو چودھری حاکم اب ایک نیا روپ اوڑھ کر آیا ہے؟ رضیہ نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، نہیں، بالکل نہیں، میرا نام اکبر ہے اور میں ثابت کر دوں گا کہ میرے باپ کے ماضی کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، لیکن مجھ سے ہے اور اسے کسی طرح بھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ میں تمہاری سوتیلی ماں بھی رہ چکی ہوں۔ جانتے ہو نا سوتیلی ماں سے شادی کا کیا مطلب لیا جائے گا؟ میں نہیں سمجھتا کہ ایسی شادی کو شادی بھی کہا جا سکتا ہے۔ وہ صرف ایک زبردستی تھی۔ وہ میرے باپ کا گناہ تھا اور میرے باپ کے گناہ کی سزا مجھے دینا کسی طرح سے بھی انصاف نہیں ہوگا۔ جو تمہارے باپ نے بوئی تھی وہ نفرت اب پوری جوان ہو چکی ہے۔ وہ اتنی جلدی کیسے مر جائے؟ یہ اور بات ہے کہ میں بھی جوان ہوں، تو جلد یا بدیر شادی تو میں نے بھی کرنی ہے، لیکن کروں گی اپنی مرضی کے آدمی سے۔ وہ اعتماد سے بولی، اور کون ہے تمہاری مرضی کا آدمی؟ یا کوئی ایسا جسے تم پیار کرتی ہو؟ پیغام تو بہت سے آ رہے ہیں، لیکن ابھی تک ایسا کوئی نہیں ہے جو میری پسند کے زمرے میں آتا ہو، اور تم تو ہو ہی نہیں سکتے۔ یوں بھی میں تو پیار محبت کے علاوہ بھی اپنے ہونے والے مرد کے بارے اور بہت کچھ جاننا چاہتی ہوں، سمجھنا چاہتی ہوں۔ کوئی مرد جو اپنی ہونے والی بیوی سے پیار کرتا ہو، اسے اچھی زندگی دینے کی طاقت رکھتا ہو، اس سے زیادہ کسی عورت کو اور کیا چاہیے؟ لیکن مجھے چاہیے ایک ایسا شخص جسے میں اچھی طرح جانتی ہوں، وہ بھی مجھے ہر انداز سے جانتا ہو۔ مجھے معلوم ہو کہ پیار کا دعویٰ کرنے والا مجھ سے کیا توقعات رکھتا ہے اور میری توقعات پر کس حد تک پورا اترتا ہے۔ میرے نزدیک جب تک مرد اور عورت ایک دوسرے سے ذہنی ہم آہنگی نہ رکھتے ہوں، وہ اچھے میاں بیوی ثابت نہیں ہو سکتے۔ رضیہ نے جیسے بات کھول کر رکھ دی، لیکن شادی سے پہلے ہم ذہنی ہم آہنگی کے بارے میں کیسے جان سکتے ہیں؟ جیسے تمہارے شہروں کی ہائی سوسائٹی کے لوگ جان لیتے ہیں۔ تم یہاں گاؤں میں پیدا ہوئی اور پلی بڑی ہو، تھوڑا بہت اردو ضرور لکھنا پڑھنا سیکھ چکی ہو، چند الفاظ انگلش کے بھی آتے ہیں تمہیں۔ تم شہروں کی ہائی سوسائٹی کے بارے میں کیا جانتی ہو؟ مجھے لکھنا پڑھنا سکھانے والی بڑی دانا عورتیں ہیں، جو چودھری اکبر، انہوں نے زندگی کا ایک ایک سبق مجھے گھول کر پلا دیا ہے، اور میں نے بھی اس کا ایک ایک نقطہ اپنی رگ رگ میں اتار لیا ہے۔ چلو مان لیا، اب یہ بتاؤ تم کیسے جان پاؤ گی کہ تمہارے ساتھ میرا کیا برتاؤ ہوگا؟ تم ایک رات میرے ساتھ کہیں گزارو، میں سمجھ جاؤں گی کہ تم نے صرف ایم بی اے کی ڈگری ہی حاصل کی ہے یا عورت کے ساتھ سونے جاگنے کی تہذیب بھی سیکھی ہے۔ میں شہر کی کئی لڑکیوں کے ساتھ سو چکا ہوں اور کسی نے کوئی شکایت نہیں کی۔ مجھے ایسے کسی لڑکی سے کچھ نہیں لینا دینا۔ میں اپنا تجربہ خود کروں گی اور بڑی حد تک تمہیں پہچان بھی لوں گی۔ اچھی طرح سوچ لو، تم اس گاؤں میں رہتی ہو، یہاں بے شمار مذہبی اور معاشری پابندیاں ہیں، اور اب تک اچھی خاصی عزت بھی ہے تمہاری یہاں۔ یہ میرا مسئلہ ہے۔ ویسے بھی مجھے کوئی پاک باز عورت یا مذہبی رہنما نہیں بننا۔ مجھے اپنی زندگی گزارنی ہے اپنے طریقے سے اور کسی کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر۔ اور اگر میں تمہارے امتحان میں کامیاب ہو گیا تو پھر تم میرے ساتھ شادی کر لو گی؟ نہیں، یہ تو اس سمت میں پہلا قدم ہوگا۔ اس کے بعد کے مرحلے تو اور بھی مشکل، بلکہ تمہارے لیے تو شاید ناممکن ہوں گے۔ مطلب اس کے بعد مجھے کچھ اور بھی کرنا ہوگا۔ بالکل، اس کے بعد تمہیں میری 3 شرطیں پوری کرنی ہوں گی۔ میں تمہیں ہر صورت میں حاصل کرنا چاہتا ہوں، تمہیں پیار محبت اور عزت دینا چاہتا ہوں،
तुम मुझे अपनी शर्ط बताओ سوائے کسی کو قتل کرنے کے، میں تمہاری ہر شرط پوری کرنے کو تیار ہوں۔ میں کسی کو قتل کروانا نہیں چاہتی بلکہ ایک قاتل کو سزا دلوانا چاہتی ہوں، البتہ وہ شرائط اس مرحلے سے گزر کر بتاؤں گی۔ چودھری اکبر خوش بھی تھا کہ وہ اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا ہے، اور خوف زدہ بھی کہ رضیہ جو اس معاملے میں اتنے کھلے انداز سے سوچتی ہے، اس نے نہ جانے اس سلسلے میں اپنا کیا معیار بنا رکھا ہوگا۔ ناظرین، یہ تھا کہانی کا چوتھا حصہ۔ اس کہانی کا پانچواں اور آخری حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔